अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। बड़ी दिलचस्प बात करनी है जी पाकिस्तान के हवाले से। देखिए पाकिस्तान के अंदर इस वक्त में दो गवर्नमेंट बड़ी ज़बरदस्त तरीके की एग्जिस्ट करती हैं। एक है फेडरल और दूसरी है प्रोवेंस की पंजाब। ये दो जो है ना करती हैं। इसी के साथ साथ जो है ना एक बलूचिस्तान की आप कह लें कि ये गवर्नमेंट भी बड़े अच्छे तरीके से वर्क कर रही है। सरफराज बुगटी साहब एक्सीलेंट वर्क कर रहे हैं, इनके साथ पूरी टीम है और वो भी बहुत अच्छा काम कर रही है। जबकि दो अतराफ ऐसी हैं कि सिंध के अंदर भी लूट मार मुकम्मल तौर पर जारी है और जो पीटीआई ने केपी में है वो तो अन्नी डाली हुई है कि बस जो रगड़ा दे सकते हो दो, जो लूट सकते हो लूटो, जो अफरा तफरी, जो मुगलजात बक सकते हो बको, बाकी करना कराना कुछ भी नहीं, कोई जिम्मेदारी नहीं। जो हमें मेंढक मिला है वो इमरान खान को रिहाई कराने का मेंढक मिला है, इसके अलावा कोई और मेंढक इनको नहीं मिला हुआ। अवाम के मैंडेट की जहाँ तक बात करें वो कहते हैं इससे हमारा कोई ताल्लुक है ही नहीं। मैं पीटीआई गवर्नमेंट की, पीटीआई की पूरी पार्टी की बात कर रहा हूँ। बाकी वो ये कहते हैं कि उस मेंढक को यानी कि इमरान खान को आज़ाद कराने के लिए जितना मर्जी लूट मार करें, हमारे पास वोट की भी गारंटी है, अगले वोट की भी। क्योंकि अवाम को इतना जाहिल बना दिया जाएगा, इतना दबा दिया जाएगा कि वो फिर दोबारा जो है ना उसी दीवार से टक्कर मारेंगे। ये एक थ्योरी है, ये एक साइंस है, इसके ऊपर हम बहुत दफ़ा माजी में बात कर चुके हुए हैं। अब आपको बताते हैं कि जो फेडरल गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है। देखिए फेडरल गवर्नमेंट का काम होता है पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के अंदर कि वो करेंसी को स्टेबल करे, जो मामलात जो इंटरनेशनल हैं उनको सारा हिसाब किताब बनाए और पॉलिसी दे स्टेट को अंदर। उसके ऊपर फेडरल गवर्नमेंट बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है, एक्सीलेंट काम कर रही है। इस वक्त में हम देखते हैं कि जो ऑयल के क्राइसिस आए हैं अभी तक जो है ना पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने बेहतरीन तरीके से वर्क किया है। यानी कि अभी जो क्रूड है वो 105 पे जा रहा है, उसकी ये भी कहा जा रहा है कि मे बी कि ये 110, 11, 12 तक जो है ना पहुंचे। और अगर ऐसी सूरत हाल बनती है तो फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट अगले 15 दिनों के अंदर क्या करती है, 10 दिनों में क्या करती है। तो मोस्टली जो लोग हैं वो यही कह रहे हैं कि जो 55 रुपए एक साथ बढ़ाए थे और उसके बाद 15 दिन के लिए हमारे पास सुकून हुआ कि, और उसके बाद फिर जो है ना मजीद 15 दिन की यानी कि ये सूरत हाल बन गई। तो अब अगर बढ़ाते हैं और अगर 110-15 पर जाता है तो जितना भी है ना प्रेशर वो एक ही दफ़ा में डालें। ये रोज़ के 12 रुपए, 10 रुपए, 5 रुपए बढ़ाना, मीडिया एक तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसको प्ले करता है, वो खबरें बेचता है, उसको पाकिस्तान की किसी भी किस्म के मफाद का कोई उसका सरोकार नहीं रहता। वो कहता है सबसे पहले अपनी जेब, अपना मफाद, अफरा तफरी, लोगों को ऐसी बुनियादी तौर पे गलत खबरें दो, लुट गए 10 रुपए के इतने बिलियन हो गए, 5 रुपए के इतने बिलियन हो गए, इन्होंने अपनी जेबों में डाल लिए, भर लिए। तो उससे भी जो है ना एक दफ़ा में रो के जान छूट जाती है। अच्छा जैसे फिर वो कुछ साफियों का मैं नाम ले लेता हूँ, उनके व्लॉग्स में बड़े गौर से सुनता हूँ, मालूमात उनमें बहुत अच्छी होती है। 60-70% जो है ना बहुत अच्छी मालूमात होती है। लेकिन जब उनकी अपनी ज़ात का मसला आता है ना तो फिर वो सारी सहाफ़त को एक साइड पे रख देते हैं और सहाफ़ती जो चोगा पहन के ना उनकी अपनी ज़ात सामने आ जाती है कि मेरी जेब पे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, टैक्स मैंने नहीं देना, बाकी गले कटते रहे अवाम के। और स्पेशली जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी फ़ौज है यानी कि जो मिडल ईस्ट में रहने वाले पाकिस्तानी हैं जो सब फॉरेन एक्सचेंज बेचते हैं, और जब वो बेचारा उनमें से कोई मर जाता है ना फिर वो 10-10, 5-5 जो रियाल इकट्ठे करके, दिनार इकट्ठे करके तो फिर उसकी लाश को वापस भेजते हैं। बहुत सारों को वहीं पे दफना दिया जाता है और वो इसलिए दफनाते हैं, वसीयत करते हैं कि यार ये बोझ मेरे बच्चों पे ना बढ़े। बस वो उनकी जिंदगियां ऐसी हैं। लेकिन उसके लिए कभी साफी जो है ना आवाज निकालेगा नहीं, निकालेगा भी तो फुलझड़ी छोड़ के वो कहेगा प्लाट मेरे और बातें इन्हीं की। ठीक है, जो फैसिलिटीज हैं वो मेरे लिए और आहो बका और उसके ऊपर गाने गाना वो उनके लिए। बाकी जो है ना सहूलियात वो किसी किस्म की नहीं जानी चाहिए, वो मेरे बच्चों के लिए आनी चाहिए। साफी का ये पेट जो है ना एक वो चल रहा होता है निज़ाम। अब अगली जो उनसे ना देखें जो बात आ जाती है कि फेडरल भी बेहतरीन काम कर रही है और प्रोवेंस के अंदर पंजाब में जो एक्सीलेंट वर्क हो रहा है।
ایسی صورتحال کے اندر اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں مثال، تو آپ دونوں طرف دیکھ لیں، کے پی کے اندر بھی اور سندھ کے اندر بھی لوٹ مار، کوئی ترقیاتی کام نہیں، کسی جگہ پہ عوام کو سہولت نہیں دینی، ان کو بدال سے بدال کرنا ہے، ان کے دماغوں میں زہر بھرتے رہنا تاکہ ووٹ جو ہے نا ہماری طرف جائے۔ نہریں نہیں بننے دیں گے، ماما نہریں نہیں بننے دی، اب کیا کر لیا تم نے، کیا پوٹ لیا؟ پانی ضائع سمندر میں چلا گیا، نہریں بن جاتی تو کیا فرق پڑ جاتا؟ خطہ اور خوشحال ہو جاتا، تمہاری سبزیاں اور بہترین طریقے سے بنتی، اجناس اور زیادہ بہتر ہوتی ہیں، ادھر بھی ہوتی ادھر بھی ہوتی، ایک پوری منڈی بنتی، لوگوں کو خوشحالی آتی۔ وہاں کا ایکسپرٹ جو ہے نا یہاں پہ آ کے مزدوریاں کرتا، جو وہاں پہ بیگار کر رہا ہے اس کو مزدوری ملنی تھی۔ اس بات کو کبھی جو ہے نا نہیں وہ بتائیں گے کہ نہیں یہ مزدوری، یہ آپس میں جو ہے نا آنا جانا کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر کے پی کے لوگ جا کے کراچی میں مزدوری کرتے ہیں، پنجاب کے لوگ جا کے کراچی میں مزدوری کرتے ہیں، پورے سندھ کے جو ان سے ہے نا وہ جو لوگ ہیں جو منی ایکسچینج کا کام کرتے ہیں موسٹلی سندھی ہیں، وہ پورے پاکستان کے اندر رہ کے کام کرتے ہیں، پشاور میں، کوئٹہ میں، سب جگہ پہ رہ کے کام کرتے ہیں، تو اس میں کیا برائی ہے؟ ایک مطلب میں پھر انڈسٹریز کا نام لیں تو تھوڑا سا جو ہے نا فرق پڑتا ہے۔ کراچی کا میمن پورے پاکستان میں کام کرتا ہے، کیا اس میں برائی ہے؟ محنت کرتا ہے، ایسی جو لیبر ہے وہ ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر، سب کچھ ہوتی ہے۔ سندھیوں کو یہ کسی نے نہیں بتایا کہ یار اگر وہاں پہ نہریں کھد جائیں گی اور یہ سب کچھ ہو جائے گا اور بہتری ہوگی اور حالات بہتر ہوں گے تو اس کا برڈن ہمارے پر کم ہوگا، بلکہ ہمارے لوگوں کی جب ضرورت پڑے گی تو وہاں پہ جا کے خود لوگ بلائیں گے کہ آؤ یار یہاں پہ مزدوری کرو، جاؤ 15 دن کام کرو، دو چار دن یہاں پہ رہو، ایک ہفتہ یہاں پہ رہو، یا 3 مہینے وہاں پہ کام کر کے 1 مہینے کے لیے آؤ، تو خوشحالی خوشحالی۔ کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے، بس پکڑی 12 گھنٹے میں ادھر، جیبیں گرم، 50 50 60 60 70 70 ہزار روپے مہینے کا جب جیب میں آئے گا تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ سندھ کے اندر لوگوں کے لیے بہت بڑی رقم ہے، پاکستان میں ہر جگہ پہ یہ مزدوری کے حساب سے بہت بڑی رقم ہے، ملتی ہیں نا پھر اپرچونٹیز آتی ہیں۔ اس وقت تو نہیں بولتے، اس وقت میں یہ کہتے ہیں زہر گولو، نہیں مر جائیں گے سندھو، فلانا فلانا۔ ماما سندھ اب کیا دے رہا ہے آپ کو؟ کچھ بھی نہیں، لیکن سندھ تو ہے۔ مطلب اسی گانے کے اوپر جو ہے نا ووٹ بھی لے لیں گے، ان کو بدال بھی کریں گے، اور یہی سب کچھ جو ہے نا چل رہا ہے۔ اب آگے جاتے ہیں جی، تھوڑی سی انٹرنیشنل خبر لے لیتے ہیں۔ امریکہ اگر جنگ جیت بھی جائے نا تو وہ ہار چکا ہوا ہے، چودھری کو 4 چپیڑے پڑ جائیں، بعد میں وہ کمیوں کے ساتھ کسی بھی قسم کے، یہاں پہ ڈزنز آف ٹائپ آف کمیز ہوتی ہیں، کسی بھی قسم کی کمی، مطلب ہوتا انسان ہے پورا ہے، لیکن میں معاشرے کے حساب سے کہہ رہا ہوں، وہ کمیوں کو جتنی مرضی پھینٹی لگا لے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ چودھری کو چپیڑیں پڑ گئی ہیں، ایک دفعہ پڑی پچھلے سال، لیکن وہ باز نہیں آیا، لیکن اس چپیڑوں کا نا پردہ تھا، ہر ایک یہ کہہ رہا تھا کہ جان چھڑا کے بھاگ گئے، او جی نیتن یاہو بھی تنگ پڑ گیا تھا جی، او جی ایران بھی تنگ پڑ گیا تھا جی، اسرائیل اور ایران دونوں تنگ پڑ گئے تھے، میں نے صلح کرا دی، اوپر سے جا کے میں نے جہازوں سے بمباری کی، میں نے صلح کرا دی، میں نے دونوں کو روک دیا، دونوں تنگ پڑ گئے، اور اب خود جو ہے نا سب سے آگے آگے، ابھی جو ہے نا جتنا نیٹو شیٹو جو ہے نا برائے نام ہی رہ گیا، پہلے جو ہے نا ان کی جوتیاں مار مار کے بیڑا گرک کر دیا۔ اب نیٹو کیوں نہیں آ رہا، میں آپ کو آخر میں یہ بتا دوں، نیٹو کو بالکل وضاحت کے ساتھ بتایا جا چکا ہوا ہے کہ ایران کے پاس اس وقت جو میزائل کی جو ٹیکنالوجی ہے نا، اگر آپ ان ہوں گے تو یہ تو جو کیما کر رہے ہیں نا، اس کیمے کے جو سب سے زیادہ وہ کریں گے نا، ابھی تو یہ چھوٹے ڈرون یہ وہ جو ہے نا یہ چلا رہے ہیں کہ ان کی فلائٹیں روکو، ان کا بزنس ختم کرو، ان کو تکلیف دو، یہ ایران کر رہا ہے۔ لیکن جب یورپ پہ اٹیک کرے گا نا، میزائلوں سے کرے گا، وہ ڈرون سے نہیں کرے گا، اور ڈائریکٹ جب فرانس، جرمنی یہ سب ہٹ ہو رہے ہوں گے تو اس وقت کیا صورتحال ہوگی؟ ختم کر دینا اس صفحہ ہستی سے، اکھاڑ کے نا چاند پہ پھینک دے، چاند کو تھوڑا سا اور بڑا کر لیں، لائٹ ذرا زیادہ ہو جائے گی رات کی، میں اندر بھی کام کرنے کے لیے جو ہے نا بہتر ہو جائے گا۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، جڑیں ہی پوٹ دیں ایران کی، لیکن ایران نے تمہارا کیا حال کر دینا، یہ بھی تو دیکھیں نا، کر نہیں سکتے۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، کیا کر لیں یار؟ چودھری نے چپیڑے کرا دی ہیں، اب چھوٹے چودھری بچ رہے ہیں، بڑا چودھری جو ہے کہہ رہا ہے مجھے بچاؤ، اور سب کو پتا ہے کہ ایران کے پاس اصلی والے بھی ہیں، بہت گندی کوالٹی کی ہیں، تابکاریاں جو ہیں نا 50 50 100 100 سال نہیں جائیں گی، یہ تو ہیرا شما ناگیساکی میں بڑے اچھی کوالٹی کے گرے تھے، تابکاری میں ایک دھماکہ تھا، پھٹ گیا، ادھر ادھر سب کچھ ہو گیا، وہاں پہ بچے معذور ہوئے، سب کچھ ہوئے،
لیکن وہ خاص ٹائم میں نا اس کا اثر جو ہے نا ختم ہو گیا. وہ بلڈنگ جس کے سر پہ جو ہے نا پھٹا تھا نا یہ ایٹم بم، وہ بھی موجود ہے ہیروشیما میں. ٹھیک ہے، ہیروشیما میں یا کہ ناگاساکی پہ بہرحال انہوں نے رکھی ہوئی ہے وہ اسی حالت کے اندر جو ڈیمیج ہے، باقی سارا شہر بنا لیا دوبارہ. کہنے یا بتانے کا مقصد یا مطلب یہ ہے کہ یار یہ جو پاکستان کی اپنے اندر کی صورتحال نا وہ بہترین طریقے سے چلی، اس افراتفری کو ختم کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.